अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। मेरे साथ आज ये हैं दुआ मजीद। ये हमारी जो कंपनी है इसमें ऑनलाइन मार्केटिंग करती हैं। तो पिछले कुछ दिनों से ये फ़ोन सुन रही थी ऑनलाइन, तो उसमें जो जो सवालात आए ये आज ये मेरे से पूछेंगी और मैं उनके जवाबात दूंगा। आपसे गुजारिश है कि कम अज़ कम जो एक दफ़ा डिस्कशन हो जाती है तो बार बार तो ना पूछा करें। तो जी दुआ, आप बताएं कि कौन कौन से सवालात लेके आई हैं आप, तो जो आपको फेस करने पड़े हैं और जिसकी हमें ज़रूरत पड़ रही है कि हम इसका जवाब दें। जी, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, अब जिस तरह पब्लिक जो है जिस तरह क्वेश्चन आंसर कर रही है, उनके कुछ क्वेश्चन आंसर जो मैंने नोट किए हैं, सबसे पहले ये है कि डॉक्टर साहब टीएमआर की पैकिंग और रेट क्या है? टीएमआर की पैकिंग और रेट क्या है? मेरे ख्याल में हमने हर बंदे को बताया है। एक तो ये है कि जो बंदा ये पूछे तो उसको हम जो ब्रोशर बनाया हुआ है वो उसको सेंड कर दिया करें। हमने एक ब्रोशर बना रखा है जिसमें सारी मालूमात, जो बेसिक मालूमात हैं, वो आप तक पहुंच जाती हैं। मसलन कितना खिलाना है, कैसे खिलाना है, कौन कौन से अज्जा शामिल हैं, पैकिंग कितनी है, रेट क्या है, बुकिंग कहाँ कैसे हो सकती है, तो वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। तो आप ये दुआ से फ़ोन पे वो ब्रोशर ले सकते हैं। दुआ का नंबर हम डिस्प्ले कर रहे हैं, तो आप जब बुकिंग करवाएं या कोई मालूमात चाहिए हो तो टीएमआर और पोल्ट्री फीड के मुतल्लिक, तो आप इनके नंबर पे मैसेज कर सकते हैं या कॉल करके तो वो मालूमात ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपका व्हाट्सएप ऑन होना ज़रूरी है, क्योंकि व्हाट्सएप के बगैर वो नहीं जाती। कई लोगों का व्हाट्सएप ही नहीं होता और कहते हैं जी हमें भेज दें, तो वो ज़रा इज्तनाब करें। जी, और दूसरा क्वेश्चन जो पब्लिक सबसे ज़्यादा पूछती है वो है कि आपसे डॉक्टर साहब से मशवरा लेने के लिए क्या 5,000 रुपये फ़ीस मांगते हैं आप? किस लिए? जी बिल्कुल, हम 5,000 फ़ीस इसलिए लेते हैं दुआ कि एक तो चस्का लेने वाले जो हैं, यानी फ़जूल टाइम ज़ाया करने वाले, ज़्यादातर हमारी कौम है ही ऐसे कि ना कुछ लेना होता है ना देना होता है। पैकेज में अभी कुछ मिनट पड़े होते हैं और जो नंबर उनको मिलता है उस पर अपना पैकेज को पूरा करने के लिए तो वो कॉल कर देते हैं और उनको किसी किस्म का कोई बिज़नेस नहीं करना होता। दूसरी बात यह है कि अगर आप कहते हैं जी कि आप 5,000 कंसल्टेंसी फ़ीस क्यों लेते हैं, तो क्या कंसल्टेंसी मुफ्त मिलती है? क्या कॉलेज जो गवर्नमेंट ने बनाए हैं, जो आपके पैसे से चल रहे होते हैं, आपसे टैक्स लेके गवर्नमेंट चला रही होती है, तो क्या वो मुफ्त तालीम दे रही होती है? वो आपसे फ़ीस नहीं लेती? तो अगर मैं तो एक प्राइवेट यानी ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर हूँ, तो आप सरकारी तौर पे आप बल्कि आप तो उन्होंने फ़ीस की क्या लाखों रुपए लेके तो सेल्फ फाइनेंस शुरू कर दिया। तो वहाँ पे आप पैसे दे रहे हैं जो आपके अपने पैसों से इदारे चल रहे हैं। इधर तो आपने टका नहीं लगाया हुआ, तो आप कहते हैं जी कि हमें मुफ्त मशवरा दें। दूसरी बात यह है कि हमारा कोई खैराती इदारा नहीं है कि हम आपको टाइम भी ज़ाया करें, इधर बैठें भी, ख़र्चे भी करें, दफ्तर के किरायाजात ये वो सारा कुछ भरें, स्टाफ भी रखें और आपको मुफ्त मशवरा दे के तो आपको चलता करें जनाब। ये आपके तो हमारा इस तरह का कोई खैराती इदारा नहीं है। हमें कहीं से ना गवर्नमेंट, ना प्राइवेट, ना कोई और ऑर्गेनाइजेशन, ना कोई हमें अमेरिका से कोई एड आती है। हम अपनी जेब से ये इदारा चला रहे हैं। तो जब इदारा चलेगा तो उसके अखराजात होते हैं, बिजली का बिल आता है, पानी, गैस, तो उन सब को पूरा करने के लिए हमें आपके ऊपर फ़ीस लागू करनी पड़ती है। तो वैसे भी आप किसी वकील के पास चले जाएं तो क्या आपका केस वो मुफ्त लड़ता है, देता तो वो भी कुछ नहीं है। तो वहाँ पे क्या सूरत हाल होती है। इसी तरीके से जब आप अपनी तबीयत चेक करवाने जाते हैं तो वहाँ पे आपको क्या डॉक्टर मुफ्त में नुस्खा लिख के देता है? तो जितने भी प्रोफेशनल डिग्री होल्डर्स हैं ये फ़ीस चार्ज करते हैं। तो अगर हम आपको एक कारोबार यानी लाखों का कारोबार करना होता है, करोड़ों का भी लोग आते हैं मेरे पास कि जी ये हम 3-4 करोड़ रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं, और जब उनको कहते हैं कि जी आप कंसल्टेंसी फ़ीस दें तो उनका मुंह बन जाता है। ये किस बात के? तो भाई ये इस बात के कि आपने टाइम मेरा लिया, आप यहाँ आए, हमने ये आपके लिए इदारा खोला हुआ है, तो इसके अखराजात कहाँ से पूरे करें? जी, जी, अगला सवाल कोई है?
جی سولر ڈرائر کی کیا قیمت ہے اور کیا یہ بجلی پر بھی چلتا ہے؟ جی سولر ڈرائر کی جو سب سے چھوٹی ہے وہ 50,000 روپے کی ہے. جی ہم نے اس میں کافی امپرومنٹ کی ہے. جو پہلے سولر ڈرائر ہم بنا رہے تھے اس میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں تھی جو اب ہے. مثلا یہ جو سولر ڈرائر ہے اس میں ڈیجیٹل ڈسپلے ہے، یعنی ٹیمپریچر کتنا ہے اندر وہ ڈسپلے کر رہا ہوتا ہے. پوری ایک کٹ ہم نے خود بنا کے لگائی ہے. اسی طریقے سے اس میں آپ کی جو آٹو کنٹرول ہے کہ جیسے ہی وہ 70 ڈگری کو ٹچ کرتا ہے تو آف ہو جاتا ہے، اور جیسے نیچے 65 ڈگری پہ جاتا ہے تو دوبارہ آن ہو جاتا ہے. تو یہ جو چیز ہے یہ پہلے نہیں تھی. اس میں پہلے سمپلی ایک سادہ سی مشین تھی. اب اس میں ایک اور بھی ہے کہ اس میں ایک پنکھا جو ہے وہ 220 وولٹ پہ چلتا ہے اور دوسرا 12 وولٹ پہ چلتا ہے، تاکہ جب دھوپ میں رکھیں تو ایک پنکھا جو ہے وہ 12 وولٹ کا کافی ہے، ہائی سپیڈ پنکھا ہے. تو وہ کافی یعنی آپ کی بجلی کے بغیر سورج سے آٹومیٹک چلتا ہے، سورج سے ڈرائنگ ہوتی ہے اور اس طریقے سے وہ آپ کی سبزیاں یا فروٹ ان کو ڈرائی کر دیتا ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ رات کو چلاتے ہیں تو رات کو کیونکہ سولر نہیں ہوتا، سورج نہیں ہوتا، سولر کہتے ہیں سورج کو. اچھا اب جو رات کو ہے پرابلم تھا لوگوں کا، فرض کریں کہ آپ کے پاس آرڈر آیا ہوا ہے اور آپ نے وہ دینا ہے ایک دن میں، تو جیسے کیلا ہے تو کیلا 15 گھنٹے میں ڈرائی ہوتا ہے، تو 15 گھنٹے تو سورج نہیں ہوتا، تو پھر وہ اگلے دن پہ بات جا پڑتی تھی اور انرجی ضائع ہوتی تھی. یعنی تو اس صورت میں یہ ہے کہ جیسے ہی سولر آف ہو تو وہ آپ بجلی پہ بھی چلا سکتے ہیں، تاکہ 8 گھنٹے کا آپ سولر سے انرجی لے لیں اور باقی جو بچے تو وہ آپ بجلی سے کر کے تو آپ یعنی ایک دن میں تقریباً آپ 2 کراپس تقریباً لے سکتی ہیں. تو اس لیے ہم نے اس میں یہ کیا، لیکن ہم نے قیمت ابھی تک نہیں بڑھائی، وہی رکھی ہے 50,000 روپے. لیکن کل کو اگر ہم اور کوئی آٹومیشن کرتے ہیں، اور کوئی کام کر دیں تو پھر قیمت ودے گی. جی اس کے علاوہ کیلا منڈی میں اس کا کیا ریٹ ہے اور کیا یہ آپ ہمارے سے لے لیتے ہیں؟ نہیں، منڈی میں جو ہے کیلا آپ کو ملتا ہے 30 سے 35 روپے درجن. میں نے کل ایک ریڑھی والے سے جسٹ فار ٹرائل بیسز میں نے کرنا تھا، ایک مشین کو چیک کرنا تھا، تو میں نے 10 درجن لیے تو مجھے 45 روپے درجن اس نے دیا. حالانکہ بورڈ وہ لگا کے کھڑا ہوا تھا 80 روپے درجن کا. لیکن جب آپ 10-12 درجن لے تو وہ کافی ریٹ کم کر دیتے ہیں. لیکن یہ آپ اگر منڈی سے لیں گے تو آپ کو ہو سکتا ہے اس سے بھی سستا پڑے. لیکن اب جو آپ سے لینے کی بات ہے تو کیلا ہم لے رہے ہیں، ہمارا کیلے کی بہت اچھی مارکیٹ ڈیولپ ہو چکی ہے، اور اس میں ہم آپ سے جتنا آپ چپس بنا سکتے ہیں تو بنا دیں، ہم لے لیں گے. دوسری بات یہ میں بتا دوں کہ لوگ اتنے جلد باز ہیں پاکستانی، تو چاہتے ہیں کہ راتوں رات منافع آ جائے، رات کو سوئیں تو پیسے منافع کے تکیے کے نیچے رکھ کے سوئیں. تو ایسے یہ بزنس نہیں چلتے، کچھ ٹائم لگتا ہے، نیا بزنس ہوتا ہے. تو وہ کرتے کیا ہیں کہ ساتھ ہی جی آپ کتنے میں لیں گے، کتنا منافع دیں گے، یہ ہوگا. یعنی منافع ہم نے نہیں دینا بھائی، یہ تو مارکیٹ کی سچویشن کے مطابق ہوتا ہے. اگر منافع فکس ہو جائے تو پھر وہ سود کہلاتا ہے، وہ پھر منافع نہیں ہوتا. اب اس میں کیلے کا ریٹ اوپر بھی ہو سکتا ہے، نیچے بھی ہو سکتا ہے. تو جیسے ہی کیلے کا ریٹ اوپر ہوگا تو منافع کم ہو جائے گا، اور اگر نیچے چلا جائے گا تو منافع زیادہ ہو جائے گا. تو اس لیے فکس نہیں ہوتا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اندازاً کوئی 20% کے قریب آپ کو منافع ہوتا ہے، لیکن یہ فکس نہیں ہے. نہ ہی ہم کوئی اسٹامپ پیپر لکھ کے دیتے ہیں کہ بھئی 20 ہی رہنا ہے، وہ 19 بھی ہو سکتا ہے، وہ 21 بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے آپ یہ سوالات جو ہے اس طرح کے یہ نہ کیے کریں، حلال منافع پہ کو ترجیح دیں، فکس نہیں ہوتا. جی جی ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس کوئی 1 لاکھ روپے والا بزنس ہے؟ جی میرے پاس کافی بزنس اب آ رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پہلے میں آپ کو وہ بتاؤں جو تقریباً 6-7 لاکھ کا ہے، لیکن بالکل سیف بزنس ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ ہم نے کیلے کی چپس کے جو سپلائر ہیں، یعنی جو بنا رہے ہیں گھروں میں، ان کو تو ہم کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ساری ہمیں دے دیں. آگے ٹیمیں جو ہیں جو سیل کرنے والی ہے وہ بھی ہم نے بنا لی ہیں. اب خواتین گھر گھر ڈور ٹو ڈور جا رہی ہیں اور چپس کے سیمپل چیک کرا رہی ہیں، اور وہ بھی ہمارے نیٹ ورک مکمل ہو چکا ہے. لیکن ایک چیز مسنگ تھی،
وہ چیز کیا تھی کہ جو درمیان والا تھا جس میں برانڈنگ تھی، پیکنگ اور برانڈنگ، خوبصورت برانڈنگ اور پیکنگ اور کمپنی کی رجسٹریشن، تو وہ والا مسنگ تھا۔ اب ہم ایسے تو نہیں کہہ سکتے کہ سادہ پولیتھین میں ڈال کے تو دیں گے تو وہ اس کی آؤٹ لک اچھی نہیں آئے گی، چاہے ٹیسٹ جتنا مرضی اچھا ہو۔ تو اس کے لیے ہم نے ان لوگوں کو انوائٹ کیا ہے کہ جو سیکیور بزنس کرنا۔ تو اس طریقے سے ہوگا کیا کہ اب یہ جو لوگ 5-6 لاکھ روپے رکھتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا سرمایہ ڈوبے بھی نہ اور ان کو ایک فکس ریٹرن آ جائے، تو وہ پیکنگ مشین لے لیں، وہ ہم دلوا سکتے ہیں ان کو، وہ خود بھی خرید سکتے ہیں، اور ہم سیمپل ان کو دے دیں گے کہ اس طرح کے پاؤچ بنوا لیں اور اس پہ پرنٹنگ کروا لیں، جو ہم ان کو لوگو دیں گے یا جو سلسلہ وہ ہوگا۔ اب وہ جب پاؤچ بنا لیں گے تو ہم مال جو بنایا مال ہے، فرض کریں کیلے کی چپس بنی بنائی ہمارے پاس ہے، تو ہم وہ ان تک پہنچائیں گے۔ وہ جتنے پاؤچ بنائیں گے اسی حساب سے، فرض کریں ہم وہ 5 روپے کا ایک پاؤچ ہمیں دے رہے ہیں، تو وہ پیک کر کے ہمیں 5 روپے کا ایک پاؤچ چارج کریں گے، اور فرض کریں وہ 1000 پاؤچ بناتے ہیں تو وہ 5000 روپے ہمارے سے لے لیں گے۔ اب آگے کا جو سلسلہ ہے وہ ہم وہاں سے مارکیٹنگ والوں کو ڈائریکٹ سپلائی دے دیں گے، تاکہ آنے جانے کے اخراجات بار بار نہ ہوں۔ کارٹن وہیں پہنچائیں گے ان کو، اور اس کارٹن میں انہوں نے پیک کر کے تو ہمارے ڈیلرز کو یا ہمارے جو سپلائر ہیں ان کو دینے ہوں گے۔ جی دعا کوئی اور ہے سوال؟ جی ڈاکٹر صاحب، میرا آخری سوال ہے، ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس ان خواتین کے لیے کوئی ایسا بزنس ہے جو بغیر سرمائے کے گھر بیٹھ کر سکیں؟ بالکل بغیر سرمائے کے، بلکہ یہ ہے کہ آپ کے پچھلے سوال کا ایک پورشن میں بھول گیا، جی وہ یہ تھا کہ 1 لاکھ سے کم سرمائے میں کون سا کام ہو سکتا ہے۔ تو کافی سوچ بچار کے بعد ایک کام ذہن میں آیا کہ ہم کیونکہ دے رہے ہیں سب کو ڈرائی چیزیں، مثلا مرچیں ہم دے رہے ہیں خشک کر کے، سبز مرچیں، اسی طریقے سے ٹماٹو سلائسز دے رہے ہیں، اسی طریقے سے دھنیا جو ہیں ان کے پتے ڈرائی کیے ہوئے، پودینے کے پتے اور دیگر سبزیاں جو ہیں وہ ہم ڈرائی کر کے دے رہے ہیں۔ تو اب مرچیں جو ہیں وہ تو کئی سبزیوں میں تو ثابت ڈل گئیں، لیکن جہاں پہ ریڈ چلی ڈلتی ہے یا سرخ مرچ ڈلتی ہے وہاں پہ ثابت تو وہ کام نہیں کرتی، اس کے لیے پاؤڈر بنانا ضروری ہے۔ اسی طریقے سے جو کچھ گرینز ایسے ہیں جن کو مثلا گندم یا جوار یا باجرہ جو کیٹو ڈائٹ کھانا چاہتے ہیں، وہ خود بھی چاہیں گے کہ وہ خود بنا کے بھی کر لیں، ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ کیٹو ڈائٹ جو ہے وہ ہمارے سے لیں، وہ خود بھی بنا سکتے ہیں، ہم ان کو فارمولہ دینے کو تیار ہیں۔ لیکن ان کے لیے پرابلم یہ تھی کہ یہ لوگ جائیں کہاں، پسوائیں کہاں سے، تو ہم چھوٹی چھوٹی چکیاں دے رہے ہیں، بہت چھوٹی، میرے خیال میں اس سائز کی، یعنی آپ اگر دیکھیں تو اس سائز کی 2 فٹ لمبائی اور 1 فٹ چوڑائی۔ تو یہ جو چھوٹی چکی ہوگی یہ لوگوں کو دیں گے کہ اپنے گلی محلے میں لگا کے بیٹھ جائیں اور لوگوں کا یہ پرابلم سولو کریں کہ پیاز کا اگر پاؤڈر کسی کو چاہیے تو وہ وہیں سے ثابت سلائس لے لے خشک کیے ہوئے، اس کو پسوا لے اپنی آنکھوں کے سامنے، اور اس طریقے سے ملاوٹ ختم ہو جائے گی۔ لوگ میرے پاس آتے ہیں کہ جناب ہمارے سے پسوا لیں، آپ ہم پیس کے دیتے ہیں، تو میں کہتا ہوں قطعاً نہیں، یہ کام نہیں کرنا میں نے، کیونکہ جیسے ہی میں کسی مسلمان بھائی پہ ٹرسٹ کرتا ہوں تو وہ دھوکہ دے دیتا ہے، وہ اس میں کچھ اور لا کے ڈال دیتا ہے اور اس کا والیوم یعنی بڑھا دیتا ہے، اس کا حجم بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، اس کا وزن بڑھانے کی کوشش کرتا ہے ملاوٹ کر کے۔ اگر ملاوٹ والا کام ہی کرنا ہے تو وہ تو پھر پہلے ہو ہی رہا ہے، پھر مجھے کام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے یہ خود اپنی ذات کے لیے یہ بزنس نہیں کرنا، میں تو آپ لوگوں کو بزنس کروا رہا ہوں، میری اپنی کوئی چکی نہیں ہے، میں کوئی چکی لگانا بھی نہیں چاہتا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر گلی محلے میں چھوٹی چھوٹی چکیاں لگ جائیں جو 1 لاکھ میں یہ بزنس ہو سکتا ہے، اور ان لوگوں کو ہم اپنی ڈرائیڈ چیزیں پرووائڈ کر دیں اور وہ وہاں پہ لوگ جائیں اور خود ثابت مرچ خشک کی ہوئی لیں اور اس کو پسوا لیں۔
इसी तरीके से ज्वार वहीं से ख़रीदें और वो अपनी आंखों के सामने पिसवा लें। तो इस तरीके से क्या होगा कि आप लोगों को खालिस चीज़ मिल जाएगी और उन लोगों का रोज़गार बन जाएगा। अगर खालिस चीज़ खानी है तो फिर अपनी आंखों के सामने ही करवाना पड़ेगा। किसी बंदे पे ट्रस्ट नहीं किया जा सकता यहाँ पे, क्योंकि ये पाकिस्तान है। यहाँ पे हर बंदे ने और सीखा क्या है, मिलावट करना और कमीशन खाना। दूसरों को की जान पे खेल जाते हैं। हम लोग तो ऐसे लोग हैं जो दवाइयाँ भी 2 नंबर बनाते हैं। यानी अगला बंदा बिस्तर मर्ग पे पड़ा हुआ है तो उसको भी 2 नंबर दवाई दे के तो कहते हैं ये जल्दी जाए और मुझे सिर्फ आज की रोटी मिल जाए। उस रिज्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज़ में कोताही। तो ऐसी रोज़ी का क्या फ़ायदा जो लोगों की जान पे खेल के तो आप कमा लेते हैं और चंद जिसको कहते हैं ना 2 डंग दी रोटी खा ली और अगले दिन जान तक खेल गए। ऐसे ना करें। लेकिन ये मैं अकेला तो इस चीज़ को नहीं रोक सकता। तो इसका हल मैंने यही ढूंढा है कि ये छोटी छोटी जो है, मसलन मिर्चें, मैं एक दफ़ा बाज़ार चला गया और आड़ती मंडी में, तो मैंने कहा भाई मिर्च का क्या रेट बेसिकली पता करना था कि लाल मिर्च का रेट क्या है। तो वो क्या कहता है जी 30% वाली चाहिए या 40% वाली। 30% वाले का ये रेट है, 40 वाले का ये रेट है। मैंने कहा 30-40 क्या है? कहता है ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता बाबू जी, मिर्चा का काम करन चले हो तो 30-40 का भी नहीं पता। मैं कि भाई बताओ तो सही। कहता है जी 30 का मतलब ये है कि अगर 100 किलो है तो उसमें 30 किलो मिलावट है, और अगर ये 40 है तो इसका मतलब ये है कि हर 100 में से 40 किलो मिलावट होगी। तो इस तरह का तो हम कारोबार कर रहे हैं। तो फिर सेहतमंद मुआशरा कहाँ से जन्म लेगा? कैसे हमारे लोग जो हैं वो ताकतवर, तवाना और अच्छी सोच वाले पैदा होंगे जब खाएंगे ही मिलावट वाली चीज़? तो कैसे ये सारी चीज़ें होंगी? तो इसलिए मैंने सोचा है कि जो छोटे छोटे मसलन ख़वातीन हैं वो अपनी बैठक में ही ये चक्की लगा के अगर बैठ जाएँ तो ज़ाहिर पूरे गली मोहल्ले को तो पता चल जाएगा कि वहाँ चक्की लगी हुई है। तो लोग आपके पास आ जाएंगे और आपसे आके मिर्चें, बाकी चीज़ें जैसे प्याज का पाउडर, टमाटर का पाउडर और इस तरीके से वो पिसवा लेंगे और अपनी आँखों के सामने ले जाएंगे। तो उनको ये तो नहीं होगा ना कि इसमें कोई मिलावट थी, और आप देखिएगा कि फिर आप लोग सेहतमंद भी हो जाएंगे, क्योंकि उतने पैसे फिर आप दवाइयों पे भी खर्च करते हैं जब मिलावट वाली खाते हैं। तो ये इसी तरीके से ये जो हमारे पास बैठी हैं दुआ, तो अब ये क्या कर रही हैं? ये बग़ैर सरमाए के काम कर रही हैं। इनका एक छोटा भाई भी है, वो भी मेरे पास ही है। तो ये दोनों बहन भाई मेरे पास आके तो ऑनलाइन चीज़ें सेल करते हैं। और आज भी ये इसी लिए आई हुई थी मेरे ऑफिस कि इनको कुछ सवालात ऐसे थे जिनके जवाबात देने में मुश्किल पेश आ रही थी। तो आज ये मेरे पास आई हैं और मैंने कहा ठीक है, इनको मैं अपने वीडियो में ले आता हूँ ताकि बाकी ख़वातीन के लिए ये मशले राह बने। अब इनका ये है कि ये क्या करती हैं, ये मुख्तलिफ़ जो वेबसाइट्स हैं या मुख्तलिफ़ जो सोशल मीडिया के प्लेटफार्म हैं वहाँ पे ये चीज़ों को एडवर्टाइज़ करती हैं और वहाँ से थोड़ा सा कमीशन लेके तो ये काम करती हैं मार्केटिंग का। अब ये एक किस्म की डिजिटल मार्केटिंग करती हैं और इस तरीके से ही अपने घर का, और इसका भाई भी जो है जो कि अभी 19-20 साल का ही है, तो वो भी ये दोनों इस तरीके से रोज़गार कमा के तो अपने वालिदैन का साथ दे रही हैं। तो ये तो इतनी पढ़ी लिखी, खैर ये तो ग्रेजुएट है, लेकिन इसका छोटा भाई तो अभी मैट्रिक पास था। तो अगर ये कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? जो ख़वातीन, पता चलता है जी माशाल्लाह खातून ने MBBS किया हुआ है और घर में जो है वो कोई काम नहीं करती और बर्तन जो है वो धो के नाश्ता वाश्ता करवाती, ये तो एक आम औरत भी कर सकती थी। फिर आपने पढ़ा किस लिए? MSc करके भी ऐसे ही कर रही हैं, BSc, MSc, डबल MSc, डबल MA और इस तरीके से करके तो घर बैठी हुई हैं और वही काम कर रही हैं जो एक अनपढ़ मासी कर रही है। तो बेहतर ये है कि अपनी क्वालिफ़िकेशन अगर आपको अल्लाह ताला ने दी है तो आप घर बैठे अपने मियाँ का साथ दें क्योंकि आजकल हालात बहुत ख़राब हैं। जब तक दोनों मियाँ बीवी नहीं करेंगे काम तो घर नहीं चल पाएगा, फिर झगड़े ही होंगे, तलाक़ें ही होंगी
اور اس طریقے سے مسئلے بڑھیں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ خواتین کے لیے یہ آنکھیں کھولنے کے لیے یہ ویڈیو کافی ہے. تو گھر میں آپ اور اکثر خواتین کا یہ بڑا مسئلہ ہے کہ جی ہم گھر میں رہتی ہیں, ہم ہاؤس وائف ہیں, کوئی ایسا کام بتائیں جو ہم گھر میں بیٹھ کر سکیں. تو میری بہن آپ اس طرح کا کام کر سکتی ہیں. اگر نہیں آتا کمپیوٹر چلانا یا کچھ ہے تو سیکھ لیں. چھوٹے چھوٹے بچوں کو اب آتا ہے. محلے کے 2 اچھے بچے جو پڑھے لکھے ہیں ہونہار, انہی سے ٹیوشن لے لیں اور چلانا سیکھ لیں. آپ مجھے اجازت دیں,